والإمكان قبل والآخر بلا آخر يكون بعد الذي أصبت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلى الله عليه وسلم ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى دون قربي محمد وآل محمد موزي سامعین عنوانِ گفتگو کے جو آپ کو اندازہ ہے عزاداری رمز حیات ہے چار لفظوں پر مشتمل یہ جملہ جس میں سے ایک لفظ کا معنی تو واضح ہے وہ ہے کا معنی آپ لوگوں کے لیے واضح ہوگا اور نہ آزاداری کا معنی واضح ہے نہ ہی رمز کا معنی واضح ہے اور نہ ہی حیات کا معنی واضح ہے لہذا ابتدائے گفتگو میں انہی تینوں الفاظ کی تشریح کرنی ہے اور جیسے ہی الفاظ کی تشریح ہو جائے گی تو اتنا وقت گزر چکا ہوگا کہ مجلس اپنے اختتام پر پہنچ چکی ہوگی سب سے پہلا لفظ آزاداری یہ لفظ آزاداری جس کے بارے میں اور آپ کیا وہ افراد کے جو کثرت سے انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں وہ بھی اس کا احسان ہی کر سکتے ہیں اس لیے کہ پروردگار عالم نے اس عنوان کو اتنا عام رکھا ہے میں نے گزشتہ برس بھی اسی ممبر سے یہ گفتگو میں یہ بات پیش کی تھی کہ پروردگار عالم کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس نے بہت ساری چیزوں کے لیے طریقہ معین کر دیا کہ دیکھو تمہیں اسی طریقے سے یہ کام کرنا ہے بس یہی طریقہ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ صاحب فجر کی نماز میں ہمارا دل یہ چاہ رہا ہے کہ ہم ایک رکعت کا اضافہ کر دیں پروردگار کہے گا نہیں ہم نے طریقہ معین کر رکھا ہے دو رکعت ہے تو تمہیں دو ہی رکعت پڑھنی ہے اس عبادت کو ایسے ہی انجام دینا بس لہذا اچھا اب جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ معین نہیں کر سکتے یہ من حیث المصداق من حیث المفہوم نہیں مفہوم تو یقیناً آپ کو واضح ہوگا اس کا آزاداری یعنی کیا مطلب یعنی غم امام حسین علیہ السلام کا پرسہ شہزادی فاطمہ الزہرا اور رسول خدا کی خدمت میں پیش کرنا من حیث المفہوم تو واضح ہے مگر من حیث المصداق بڑے بڑے علماء
کہ جو ساری دنیا میں عشرے پڑھتے ہیں جب وہ بھی بیٹھتے تو کہتے کہ اس سال تو ہم نے ایک اور چیز دیکھی کہ اس انداز سے بھی غم حسین منایا جاتا ہے. نہیں معلوم افریقہ کے کسی قبیلے کے اندر کوئی شخص کس انداز سے حسین کو یاد کر رہے ہیں اور شہزادی زہرا کی خدمت میں وہ پرسہ پیش کر رہے ہیں. خود آپ پاکستان اور ہندوستان کے کلچر میں ہی دیکھ لیجیے, کوئی انجمن آپ کو نظر آئے گی کہ جو دو ہاتھ سے ماتم کر رہی ہوگی, کوئی انجمن آپ کو نظر آئے گی کہ جو گوشے ہی ماتم کر رہی ہوگی, کوئی انجمن جو آپ کو نظر آئے گی وہ ایک ہاتھ سے ماتم کر رہی ہوگی. کسی خطیب کے پڑھنے کا انداز الگ, کسی کا انداز بیان الگ, کسی کا انداز عزا الگ, کسی کا انداز مصائب الگ. تو یہ جتنی بھی چیزیں ہیں سب کی سب عزاداری کی مصداق ہیں, یہ سب مصادیق عزاداری ہیں. مفہوم کیا ہے؟ ایک جامع مفہوم ہے کہ سید الشہدا کا پرسہ, بس عزاداری کا اس لفظ, اس مفہوم کو یاد رکھ لیجیے اور اس مفہوم کی تطبیق کرتے چلی جائیے. مثلا میں آپ سے کہہ دوں, اب اگرچہ کہ یہ کلیہ غلط ہوگا مگر بات سمجھانے کے لیے, کہ جس چیز میں بھی خوشبو ہوگی وہ پھول ہوگا, جس چیز میں بھی خوشبو ہوگا وہ پھول ہوگا. تو میں نے آپ کو ایک قاعدہ, ایک قانون دے دیا, اب آپ تطبیق کرتے چلے جائیے کہ کہاں کہاں خوشبو ہے, تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کون کون سی چیزیں پھول ہیں. تو اب آپ یہ دیکھیے بس کہ کس کا قصد سید الشہدا کا پرسہ, سید الشہدا کا پرسہ, سید الشہدا کا غم جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. صلی اللہ محمد. اب مصادیق انسان خود ہے, بس عزاداری کا مفہوم یہ ہے کہ سید الشہدا کا پرسہ نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ, سید الشہدا کا پرسہ جناب فاطمہ زہرا کی بارگاہ میں اور رسول خدا کی بارگاہ میں پیش کرنا. تو یہ مفہوم عزاداری ہے. اب دوسرا لفظ, یہ مفہوم عزاداری اور مصادیق عزاداری, اب آپ دیکھتے جائیے کتنی چیزیں آپ کو جو ہے وہ اس طریقے کی مل. ہاں بس ایک قاعدہ دے دیا گیا, ایک قاعدہ دیا گیا کہ وہ یہ کہ اس حد تک قبول ہے کہ جہاں تک تین چیزیں تمام فقہا نے لکھی, جس کے اندر سے تین چیزوں میں سے ایک ہی چیز ہے جو قابل تطبیق ہے, کہ کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ جس سے دین کی اہانت ہوتی ہو. لہذا اگر کہیں پر اہانت دین کا موضوع نکلے تو پھر وہاں پر ایک الگ چیز ہے, اور پھر اس کی تحدید کون کرے گا؟ اس کی تحدید سیدھا سا حل ہے, ہمیں بتا دیا گیا. اما الحوادث الواقعہ فرجعوا الى رواۃ احادیثنا, اب جب ہمارے پاس تمہیں معاملہ پیش آئے تو دیکھو پھر ہماری حدیث کو بیان کرنے والے راویوں کی طرف رجوع کرو. تو پھر ہمیں جو ہے وہ مرجعیت کی طرف رجوع کرنا پڑے گا کہ صاحب آپ بتا دیجئے, اس چیز کی تحدید کر دیجئے کہ یہ توہین دین ہے یا یہ توہین دین نہیں ہے. نہ میرا کام ہے نہ آپ کا کام ہے. تو یہ مفہوم عزاداری, اور اچھا یہ صرف مفہوم عزاداری کے ساتھ نہیں ہے فقط, بلکہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں اور بھی ایسے کئی عناوین ہیں. مثلا صدقہ, پروردگار نے آپ سے صرف اتنا کہہ دیا صدقہ دو, آپ کسی کی حیثیت ایک روپیہ دیں, کسی کی حیثیت پانچ روپے دیں, کسی کی حیثیت دس روپے دیں, کوئی کھانا کھلا دے, کوئی کسی کو کپڑے پہنا دے, کوئی کسی بچے کو تعلیم دلوا دے, یہ جتنی بھی تمام کی تمام چیزیں سب صدقے کا مصداق ہے. تو اب یہ لفظ جو ہے وہ مصادیق کے اعتبار سے جس حد تک اب آپ اس کی تطبیق کرتے جائیے. دوسرا لفظ جو عنوان گفتگو کے اندر ہے, رمز, عزاداری رمز حیات ہے. رمز کس کو کہتے ہیں؟ تین حروف پر مشتمل یہ لفظ ہے, اور اس رمز کا مطلب ہے, اگر اس کا میں مترادف ترجمہ کر دوں, مترادف لفظ اگر اس کا کوئی لے آؤں آپ کے سامنے, تو رمز کہتے ہیں صحیح معنوں میں اشارے کو. رمز یعنی اشارہ, اور چونکہ اشارہ مخفی ہوتا ہے, چھپا ہوا ہوتا ہے, لہذا ہر ایک اسے سمجھ بھی نہیں سکتا.
اور اگر آپ اس کی جمع بنا لیجئے تو رمز کی جمع بنتی ہے رموز، اور رموز عام طور پر ہمارے یہاں پر یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اسرار کے لیے، پوشیدہ چیزوں کے لیے، لہذا رمز کا معنی اشارہ ہے، یعنی ایک ایسی چیز کہ جو ظاہر ہے مگر ہر ایک کے لیے نہیں، ہر ایک کے لیے ظاہر نہیں ہے بلکہ پوشیدہ. پھر کس کے لیے ظاہر ہے؟ اچھا، مولا علی نے خود قرآن کے جب صفت بیان کی تو مولا نے کہا قرآن میں چار چیزیں، کہا الظاہر والباطن والتعویل والاشارہ، قرآن میں چار چیزیں موجود ہیں. کہا ایک قرآن کا ظاہر ہے جو تمہارے سامنے، تم قرآن پڑھتے ہو ترجمہ دیکھ لیتے ہو، آج کل تو یہ سلسلہ ہے بہت سارے لوگ ترجمہ پڑھ کے مفسر بن چکے ہیں. کہا کہ یہ ترجمہ تمہارے سامنے، یہ تو ظاہری یہ بات ہے مگر اس کے ایک باطن ہے. مولا وہ باطن کیا ہے؟ وفیہا سبعون بطونا، اس کے اندر 70 باطن ہیں. پانچویں امام کے پاس ایک صحابی بیٹھا ہے، کہا مولا اس آیت کا مطلب بتا دیجئے. امام نے کہا یہ مطلب ہے، موضوع بحث نہیں ہے، صرف مثال دیتا ہوا گزرنا چاہ رہا ہوں. پھر آیا کچھ دنوں کے بعد، کہا مولا اس آیت کا مطلب بتائیے. مولا نے کہا کہ یہ مطلب ہے. کہا مولا اس دن جو بتایا تھا وہ تو الگ تھا، یہ آج ایک اور مطلب. کہا کہ 70 باطن ہیں، یہ ہم ہی ہیں کہ جو اسے آشکار کر سکتے ہیں. تو قرآن کی صفت بیان کرتے ہوئے ایک ظاہر ہے، باطن ہے، تیسری چیز کیا ہے؟ تاویل. وما يعلم التاویل الا الراسخون فی العلم، تاویل کو صرف اور صرف راسخون فی العلم جانتے ہیں، تو لہذا وہ بھی صرف اور صرف اہل بیت کے ساتھ. اور پھر اس کے بعد مولانا نے کہا چوتھی ایک اور چیز ہے، وہ ہے اشارہ، کہ قرآن کے اندر بہت ساری جگہوں پہ فقط اشارے ہیں. مولا یہ کون جانتا ہے؟ کہا کہ یہ صرف اور صرف صاحبان عقل جانتے ہیں، اس کے مخاطب صرف اور صرف صاحبان عقل ہیں. تو گویا کہ حقیقت میں یہ چوتھی چیز کے بھی جاننے والے فقط اہل بیت ہی ہیں. تو قرآن میں سے جو چیز ہمارے پاس موجود ہے وہ صرف ظاہر ہے قرآن ہے، باقی تین چیزیں جو ہے وہ در اہل بیت پر موجود ہیں. لہذا جسے بھی قرآن سمجھنا ہے بغیر در اہل بیت کے سمجھ نہیں آ سکتا، وہاں جانا پڑے گا. تو رمز کہتے ہیں اشارے کو. اور آزاداری کے ساتھ آج کی دنیا کے اندر تو کم سے کم یہ تعلق ہے کہ جو صاحبان عقل ہیں وہی انہی اشاروں کو سمجھ پا رہے ہیں. اس کے علاوہ مفہوم آزاداری فاقد ہو چکا ہے. اگر آپ کو واقعی اس آزاداری کو سمجھنا ہے، عیسائی اسکالر ہے. اب آپ کہیں گے صاحب آزاداری کو سمجھنے کے لیے عیسائی اسکالر؟ ہاں، اس لیے کہ وہ برے صغیر کا مطالعہ کر رہے ہیں، اس لیے کہ وہ برے صغیر میں مطالعہ کر رہے ہیں. میں ان کی کتاب پڑھ رہا تھا، اس نے عجیب غریب تعبیر لکھی ہے، عجیب و غریب تعبیر. کہتا ہے کہ شیعوں کے پاس جس طریقے سے حسین کا غم اور آزاداری ہے، اگر خدا کی قسم ہمارے پاس عیسیٰ کا غم اس انداز سے مضبوط ہوتا تو ہم ساری دنیا کے اوپر عیسائیت کا پرچم لہرا دیتے، ہم ساری دنیا کو عیسائی بنا دیتے. حسین کے غم کے اندر وہ کشش ہے جس طریقے سے مقناطیس کے اندر کشش ہوتی ہے نا، کہ وہ خود انسان کو اپنی طرف کھینچ لاتا ہے. حسین کے غم کے اندر، اس گریے کے اندر وہ کشش ہے کہ جو خود بخود انسان کو جو دلوں کے، کیوں؟ اس لیے کہ پروردگار عالم نے وعدہ کیا تھا. کیا دعا کی تھی جناب ابراہیم نے؟ وَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَحْوِي إِلَيْهِمْ. دعائے ابراہیم کو دیکھیے. اگر اہل بیت کو سمجھنا ہے تو قرآن میں جائیے، دعائے ابراہیم کو دیکھیے کہ جب جناب ابراہیم کعبے کو تعمیر کر رہے ہیں، اور پروردگار اور خدا کی قسم جب انسان جا کے وہاں پر آج بھی دیکھ کر آتا ہے مکے کو، تو اندازہ ہوتا ہے کہ جناب ابراہیم نے کس طریقے سے وہاں پر اپنے بیٹے اور اپنی زوجہ کو چھوڑا ہوگا. ربی انی اسکنتو ذریتی بوادن غیر ذی زرع، پروردگار یہاں پر تو زراعت کا تو کوئی نام و نشان نہیں ہے، ہے کیا مکے کے اندر؟ ہے کیا؟ کچھ نہیں ہے. جو پہاڑ ہیں وہ بھی ریتیلے پہاڑ نہیں ہیں، چٹان ہیں، سنگلاک پتھر ہیں. وہاں پر ابراہیم اپنے بیٹے کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، کتنا بڑا امتحان دے رہے ہیں. اور اس کے بعد جب ریوارڈ مل رہا ہے تو کہہ رہے پروردگار امامت چاہیے، امامت مل گئی اور کیا چاہیے؟ وَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ، پروردگار لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف جھکا دیں.
یہ دعائے ابراہیم ہے قرآن کے اندر، وَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ، لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف جھکا دیں۔ تو پروردگار، دنیا کا طریقہ کار یہ کہ پروردگار ہر چیز کے لیے کوئی نہ کوئی سبب پیدا کرتا ہے، یہ کار پروردگار ہے کہ کوئی سبب مسبب، سبب مسبب، سبب مسبب، علت معلول، علت معلول، پروردگار کا کام یہ ہے۔ کیونکہ پروردگار دنیا میں ہر کام معجزے سے نہیں کرتا، اگر ہر کام معجزے سے ہی ہونا تھا تو پھر کسی میں جرات نہیں تھی کہ علی کا حق چھین لے، کسی میں جرات نہیں تھی، پھر اہل ثقیفہ میں یہ طاقت نہیں تھی کہ علی کو ممبر سے اتار لے۔ لہذا پروردگار عالم سبب پیدا کرتا ہے۔ پروردگار تو یہ بتا، اہل بیت کی طرف لوگوں کا دل جھکانے کے لیے تو نے سبب کیا پیدا کیا؟ تو آپ جائیے روایتوں کے اندر، آپ کو جملہ ملے گا، یہ خلاصہ روایت ہے۔ اب میں ایک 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 کر کے روایت اگر بیان کروں تو پھر عشرہ مجلس اسی موضوع پر ہونا چاہیے، عزاداری رمز حیات۔ کیا پروردگار تو نے کیا سبب پیدا کیا؟ کا گریا۔ سب سے زیادہ تعلق، آپ ماشاءاللہ سے مجالس سنتے رہتے ہیں، میں انداز خطابت سے ہٹ کے آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، آپ اتنی مجالس سنتے رہتے ہیں، دنیا میں آپ بھی زندگی بسر کر رہے ہیں، میں بھی زندگی، اہل بیت کے ساتھ تعلق جوڑنے کے لیے پورے معاشرے میں آپ کو سب سے زیادہ کیا چیز نظر آتی ہے، کیا چیز نظر آتی ہے جس کے ذریعے سے ہمارا تعلق اہل بیت کے ساتھ جڑا ہوا ہے اور ہم دعائے ابراہیم کے اس نتیجے کا باعث بن رہے ہیں؟ وَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِنَ النَّاسِ، یعنی وہ ناس کا مصداق ہم بن رہے ہیں کہ پروردگار ان کے دل جھکا دے۔ وہ کن کے دل جھک رہے ہیں؟ میرے اور آپ کے دل جھک رہے ہیں۔ کس سبب سے، کس ذریعے سے، کس طریقے سے ہمارا کنیکشن ہے؟ معاشرے کی طرف اگر انسان غور کرے تو یہ آنسو ہیں، یہ عزاداری ہے کہ جس نے ہمیں کنیکٹ کر کے رکھا ہے اہل بیت علیہ السلام سے۔ تو یہ رمز ہے، یہ پروردگار عالم نے اس کے پیچھے کیا چیز رکھی ہے۔ لہذا آپ کھولتے رہیے یہ دروازے اور کھودتے رہیے یہ کنواں، زندگی گزر جائے گی، انسان اس کی معرفت حقیقت تک نہیں پہنچ سکے گا۔ بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے بزرگ، نجف اشرف کے اندر، قم مقدس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، عرصے سے گفتگو کر رہے ہیں، اس سال ایک نتیجہ دیتے ہیں، اگلے سال ایک اور نتیجہ دیتے ہیں۔ وَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ، یہ عزاداری ہے کہ جو اس نے ہمیں پروردگار عالم کے ان نمائندوں سے جوڑ کر رکھا ہے کہ جس کی برکت سے ہم پروردگار سے جڑے ہوئے ہیں۔ تیسری چیز کیا ہے موضوع کے اندر؟ یہ رمز ہے۔ تیسری چیز کیا ہے؟ حیات۔ اور حیات کا مقصد کیا ہے تو وہ بھی قرآن سے ہی پوچھ لیجیے، قرآن کی نگاہ میں حیات کیا ہے؟ پہلے دیکھیے، قرآن حیات کا ایک تصور وہ پیش کر رہا ہے کہ جو کافروں کی نگاہ میں حیات ہے، وہ تصور کیا ہے پروردگار؟ تو پروردگار سورہ انعام کی 29 آیت میں ارشاد فرماتا ہے، ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین، یہ کافروں کا حیات کا تصور ہے، کافروں کا زندگی کا تصور ہے۔ کیا ہے یہ زندگی کا تصور؟ کہ کافر یہ کہہ رہے ہیں، قالو، وہ لوگ یہ کہتے ہیں، ان ہی الا حیاتنا الدنیا، یہ دنیاوی زندگی کے علاوہ اور کوئی زندگی ہے ہی نہیں۔ یہ کافروں کی نظر میں حیات کا تصور ہے، دنیا کی زندگی ہے بس۔ وما نحن بمبعوثین، ارے ہمیں تھوڑی کوئی واپس اٹھایا جائے گا۔ پروردگار اسی سورہ انعام کی 32 آیت میں انہیں جواب دے رہے ہیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ توجہ رہے آپ کی، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ترجمہ آپ کے لیے واضح، اب حضرات ایک درود پڑھ دیجیے محمد و آل محمد پر۔ اچھا، افراد کی قلت کا مسئلہ نہیں ہے، مگر اگر آپ تک بات پہنچ رہی ہے تو سر ہلا دیا کریں، ایک اور درود پڑھ دیجیے محمد و آل محمد۔ سورہ انعام کی 29 آیت، اس کے اندر ارشاد کیا ہو رہا ہے؟ یہ اب کافروں کا حیات کا تصور کیا ہے؟ ان ہی الا حیاتنا الدنیا، کچھ بھی نہیں
نہیں ہے بس یہ دنیاوی زندگی ہے. وما نحن بمبعوثین, ہمیں پھر سے تھوڑی اٹھایا جائے گا. یہ حیات کفار کا تصور. پروردگار 32ویں آیت کے اندر انہیں جواب دے رہا ہے, وما حیات الدنیا الا لہو و الا لعب و لہو, دنیاوی زندگی تو کھیل تماشے کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. وہ کہہ رہے سب حیات دنیا ہے, پروردگار کہہ رہے یہ تو کھیل تماشا ہے. وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ, اور آخرت کی جو دنیا ہے وہ سود مند ہے, فائدہ مند ہے ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے اس دنیا میں تقوی الہی اختیار کیا. فیصلہ کس کا؟ دو نظریے ہو گئے نا, ایک نظریہ کافروں کا نظریہ, بھئی یہ دنیا ہی ہے. پروردگار نے کہا نہیں, ایک میرا نظریہ, وما حیات الدنیا الا لہو الا لعب و لہو, یہ دنیا کی زندگی تو کھیل تماشا ہے اور آخرت کی جو دنیا وہی سود مند ہے. اب فیصلہ کون کرے؟ دو نظریے تو فیصلہ کرنے والی چیز تو ہونی چاہیے. پروردگار نے فیصلہ کہا کہ دیکھو افعلا تعقلون, تم عقل نہیں رکھتے. لو بھائی فیصلہ عقل پہ چھوڑ دیا, کہا تم عقل نہیں رکھتے. اچھا صاحب یہ فیصلہ عقل کرے گی؟ کہاں عقل کرے گی, یہ اہم ترین نقطہ ہے. کہاں دیکھو عقل کیسے کرے گی. اچھا یہ بتاؤ, یہ وہ عقل ہے کہ جسے چھٹے امام نے استعمال کیا. دیکھیے قرآن نے تو کہہ دیا عقل کرے گی, قرآن نے تو کہہ دیا عقل کرے گی, لیکن چھٹے امام نے, دیکھیے اس عقل کو اگر کوئی نکال کے بتا بھی رہا ہے نا تو وہ بھی صادق آل محمد ہی ہے. آپ حضرات اتنے لوگ بیٹھے ہوئے, آپ کی عقل فیصلہ کر رہی ہے؟ میری عقل تو نہیں کر رہی. اگر چھٹے امام نہ بولتے, نہیں بیان کرتے, تو شاید میری عقل تو فیصلہ نہیں کرتی. آپ حضرات میں سے اگر کسی کی عقل کر رہی ہو تو اچھی بات ہے, مگر چھٹے امام نے اتنے خوبصورت انداز سے اس دہریے کو سمجھایا. لڑتا رہا چھٹے امام سے, بحث چلتی رہی. امام نے کہا کہ دیکھو بس ایک چھوٹی سی بات ہے, کہا کہ اگر فرض کر لیتے تیری بات ٹھیک ہو گئی اور اس دنیا کی زندگی کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے, کوئی زندگی نہیں ہے, تو میں نے تو اللہ کے ہوتے ہوئے تقوی الہی کے روح سے زندگی گزاری تھی, تو صحیح ہے تھوڑے کم مال کے ساتھ مگر زندگی تو گزر گئی, تھوڑی کم چیزوں کے ساتھ مگر زندگی تو گزر گئی. بلکہ بعید نہیں ہے کہ صاحب تقوی بھی ہو اور مال کثرت بھی ہو, دونوں چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. لیکن اگر فرض کر لے کہ میرے اگر رائے صحیح ہوئی, جو چیز میں نے اختیار کی ہے وہ صحیح ہوا, کہ اگر کوئی تھا کہ اس کے مطابق زندگی گزارنی تھی, اور اگر آخرت میں جہنم اور جنت کا فیصلہ ہے, تو پھر میرے لیے زندگی تو جو 50 سال کی تھی وہ گزر گئی, مگر ابدی زندگی بڑی اچھی ہو گئی. مگر یہ بتا کہ تیرا کیا ہوگا, تیرا کیا ہوگا؟ تو اب ایک مرتبہ یہ خاموش ہو گیا. فبہت الذی کفر, یہ عقل کا مصداق خدا نے چھوڑ تو دیا تھا عقل کے اوپر, مگر اس عقل کو بھی اگر کھول کے کسی نے بتایا تو وہ درِ اہل بیت ہے. درِ اہل بیت کے علاوہ یہ واضح بھی کوئی نہیں کر سکا. یہ عقل کا فیصلہ ہے. کیا ہے؟ زُيِّنَ لِلَّذِينَ, یہ 32ویں آیت تھی. اس کے بعد آپ سورہ فجر کی تلاوت کرتے ہیں. سورہ فجر, سورہ امام حسین. کیا کہے گا؟ یقول, وہ شخص کیا کہے گا؟ قدمت لحیاتی, یا لیتنی قدمت لحیاتی, ارے کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے. یا یہ جملہ غور کیجئے, قسم سے یہ ایک فقرہ وہ کافر کا, پروردگار اس کے قول کو نقل کر رہا ہے قرآن کے اندر. یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے موت کے بعد, کیونکہ جب وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا کہ یہ تو اتنی بڑی دنیا ہے آخرت کی, تو وہ یہ کہے گا یا لیتنی, اے کاش, قدمت لحیاتی, کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے بھی کچھ کیا ہوتا. اور پھر اس کے بعد ایک اور مقام پر پروردگار, زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا حَيَاتُ الدُّنْيَا, پروردگار عالم نے مزین کر دیا کافروں کے لیے دنیاوی حیات کو.
وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، یہ ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں یہ ایمان والوں کا. اچھا پروردگار تو کیا کرے گا؟ دیکھو میں کیا کرنے والا ہوں. وَالَّذِينَ تَقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، میں قیامت کے دن صاحبان تقوی کو ان کے سروں پر بٹھا دوں گا. بات قیامت کی آ گئی نا، اب قیامت کے بعد کوئی رزق کا تصور ہے؟ پروردگار کیا کہہ رہا ہے؟ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ، پروردگار جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا کرتا ہے. یعنی وہ رزق کی حیثیت کیا ہے؟ دیکھو وہ اس رزق کی بات کر رہے ہیں. قرآن کی ایک اور آیت ہے، میں آپ کے سامنے یہ آیت پیش کرتا ہوں، دیکھیے اگر کسی نتیجے پر ہم پہنچ سکیں، کیونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ یہ جب تینوں لفظ واضح ہو نا، انسان کے نظر میں کانسیپٹ حیات کا کانسیپٹ کلیئر ہو کہ ہماری زندگی ہے کیا، ہم دنیا میں کرنے کیا ہیں. پروردگار کی ایک اور آیت ہے، الَّذِينَ وَالَّذِينَ أَعْرَضُوا عَن ذِكْرِي، وہ لوگ کہ جو میرے ذکر سے منہ موڑ لیتے ہیں، فَإِنَّ لَهُمْ مَعِيشَةً ضَنْقًا، میں ان کی معیشت کو تنگ کر دیتا ہوں. صاحب اگر یہ قرآن کی آیت آپ اٹھائیں، پروردگار تو معیشت کو تنگ کر دیتا ہے، اور آج دنیا میں جو پیسے والے ہیں، جو لسٹ آپ کی شائع ہوتی ہے کہ 500 افراد جو سب سے زیادہ پیسے والے ہیں، اس کے اندر 458 افراد جو ہیں وہ تو سارے کے سارے پروردگار تیرے ذکر سے منہ روگردانی کیے ہوئے ہیں، اور تو کہہ رہا ہے کہ معیشتن زنکا، میں ان کی معیشت کو تنگ کر دوں گا. ساری دنیا کا کنٹرول اس وقت کس کے ہاتھ میں؟ تو بعید نہیں آواز پروردگار آئے کہ دیکھو معیشت کا معنی اپنی نگاہ سے مت دیکھنا، قرآن کی نگاہ سے دیکھنا، اس لیے کہ معیشت کا تعلق ہے حیات کے ساتھ. جب تک حیات ہے تب تک معیشت کی ضرورت ہے، اور حیات فقط یہ دنیاوی زندگی نہیں ہے، ہماری نظر میں حیات کا تصور ہے ہی اخروی. لہذا اب تم انہیں وہاں پر دیکھنا کہ یہ کس طریقے سے کہہ رہے ہوں گے، پروردگار ایک دن کی زندگی اور دے دے. اور پروردگار کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر یہ بھی دے دوں گا تو یہ پھر جا کر وہی کام کریں گے. لہذا تینوں الفاظ اب میں نے آپ کی خدمت میں واضح کر دیے، مفہوم آزاداری، رمز اور حیات. آزاداری جتنے بھی مسادی کے آزاداری کے وہ سب کے سب اس لفظ کے نیچے ہیں، اس مفہوم کا مصداق ہے. رمز یعنی یہ راز اشارہ، اور حیات یعنی دنیاوی اور اخروی، یعنی وہ حیات کہ جو اخروی حیات ہے. تو اب اگر آپ میرے موضوع کو جمع کریں، میں نے کہا آزاداری رمز حیات ہے، یعنی آزاداری اخروی زندگی کے لیے اشارہ ہے. یہ ہے موضوع کا نتیجہ، اخروی زندگی کے لیے اشارہ ہے. آپ کو شاید یہاں پر حسین کے غم منانے سے کچھ نہ ملے، آپ حسین کا غم مناتے رہے، مگر یہ یاد رکھ لیجئے کہ جتنی تیزی کے ساتھ آخرت کے اندر حسین کا غم کام آنے والا ہے، کوئی اور چیز اس طرح سے کام نہیں آئے گی، کوئی اور چیز کام نہیں آنے والی. اب آپ اس روایت کو سنیے، مصادیق تو بہت سارے ہیں، مگر دیکھیے سورہ عصر، میں اس لیے سورہ عصر کے روایت کا ایک حوالہ دینا چاہ رہا ہوں. سورہ عصر کیا کہہ رہی ہے؟ وَالْعَصْرِ اِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، قسم ہے عصر کی تمام کے تمام انسان خسارے میں، مگر کچھ لوگوں کو نکال لیا. وہ کون سے کچھ لوگ ہیں؟ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، مگر وہ کہ جنہوں نے ایمان لائے اور عمل صالح. اب مجھے بتائیے یہ جو پہلا والا انسان تھا، ابھی یہ چھوڑ دیجئے، الا الذین آمنوا اگر آیت نہیں آئے تو والعصر ان الانسان لفی خسر، تو کوئی ایک شخص بھی خسارے سے باہر ہے؟ اگر الا کی بات والی آیت نہ آئے تو کوئی ایک شخص بھی خسارے سے باہر ہے؟ کوئی ایک شخص بھی خسارے سے باہر نہیں ہے، سب خسارے میں. یہ انداز بیان تو سمجھ میں آ گیا نا، قرآن کا بھی یہ انداز ہے. اب میں ایک روایت پیش کرتا ہوں، کل عین باقیت یوم القیامہ الا عین بقت علی الحسین، ہر آنکھ قیامت کے دن گریہ کرے گی، ہر آنکھ، کوئی ایک بھی آنکھ خالی ہے؟ ہر آنکھ.
عجیب ہے. یوم یفر المرء عن اخیہ, اس نے دنیا میں تمہاری بڑی مدد کی تھی, راستہ ڈھونڈ رہا ہوگا. اس ہولناک تصور کو یاد کیجیے. یوم یفر المرء عن اخیہ ووالدہ, آپ پڑھتے ہیں جو مناجات امیر المومنین کے اندر, حتیٰ کہ جملہ کیا, وہ حلیلتی ہی, اپنی زوجہ سے بھاگ رہا ہوگا. ارے بھائی اسی کے تو ساتھ رہتے تھے, کہا آج کوئی رشتہ نہیں ہے. کوئی آگے کہے گا صاحب وہ آپ کا بیٹا پیچھے آ رہا ہے, کہا اس سے کہنا میں کسی اور راستے پہ چلا گیا ہوں. یہ ہولناک تصور, جس دن پہاڑ ریزہ ریزہ ہے, جس دن کے بارے میں قرآن فرما رہے کہ اس دن عورتیں اپنے بچوں کو ساقط کر دیں گی, وہ ماں کے جو اپنے بچے سے اتنی محبت کرتی ہو. یہ ہولناک تصور, ایک ذرا زخم لگ جاتا تھا فوراً ماں آگے بڑھتی تھی, یا علی یا عباس, آج یہ ماں اپنے بچے کو چھوڑ کے بھاگ کر رہی ہے. یہ کیسا تصور ہے. اور اس کے اندر چھٹے امام آ کے کہے, کہا دیکھو ہر آنکھ گریا کر رہی ہوگی مگر جو دنیا میں حسین پر رو رہی ہوگی, فَإِنَّهَا مُضَاحِكَةٌ مُسْتَبْشِرَةٌ بِنَعِيمِ الْجَنَّةِ, یہ اس دن ہنس رہی ہوگی اور اسے جنت کی خوشخبری دی جا رہی ہوگی. اس دن انسان کو اس آنسو کی قدر ہوگی. کاش دنیا میں کچھ آنسو اور بہا لیے ہوتے. تو حیات کا تصور اگر واضح ہو تو پھر عزاداری سمجھ میں آئے گی. میں نے گزشتہ سال بھی اسی ممبر سے یہ جملہ کہا تھا, مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے. اور اس وجہ سے بھی یاد ہے کہ جب مجلس پہلے کسی جگہ پڑھتا ہوں, اگر ریکارڈ ہوتی ہے تو پھر سن کے پھر دوسری مجلس پڑھتا ہوں وہاں پہ. لہذا آج جو مجلس پڑھنے سے پہلے گزشتہ سال کی جو اپنی مجلس تھی وہ سن رہا تھا, تو میں نے یہی پر ایک جملہ کہا تھا کہ جو بزم ولا کو نہیں سمجھ سکا وہ کبھی بزم عزا کو نہیں سمجھ سکتا. اس لیے کہ جسے عشق کا اندازہ نہ ہو وہ فراق کا تصور کیسے کرے گا. آپ کسی کے سامنے کھڑے رہے کہے صاحب وہ فلاں شخص بڑا اچھا بڑا نیک انسان, ارے وہ اتنے لوگوں کی خدمت کرتا, وہ یہ کام کرتا ہے, وہ یہ کام کرتا ہے, آپ اس کے سامنے 10 مرتبہ بتا دیں, 15 فضائل پڑھتے, 20 فضائل پڑھتے, لیکن اسے ادراک اس وقت ہوگا کہ جب اس کے ذریعے سے اسے کوئی فائدہ پہنچے. اب یہ مصیبت میں تھا, پریشانی میں تھا, اس نے کہا یار وہ آپ نے فلاں صاحب کا کہا تھا نا وہ بڑی مدد کرتے, فوراً سے اس کا مسئلہ حل ہو گیا. جیسے ہی مسئلہ حل ہو گیا اب آپ اس کے سامنے فضائل پڑھے تو یہ آپ کے ساتھ ساتھ فضائل پڑھے گا, اور آپ اسے بتایا جائے کہ بھائی وہ شخص اب اس دنیا میں نہیں رہا, اب غم کا تصور ہوگا. لہذا جتنی ولایت مضبوط ہوگی اتنا عزاداری میں اثر نظر آئے گا, جتنی مودت مضبوط ہوگی, کیونکہ پتہ چلتا ہے انسان کو کہ ہم نے کسے کھو دیا, وہ کون حسین تھا کہ جو ہم سے جدا ہو گیا, وہ کون. آپ 3 شعبان کو دعا پڑھتے ہیں, 3 شعبان کے دن کی جو دعا ہے وہ عجیب و غریب دعا ہے. پروردگار صاحب کیا فرما رہے ہیں, اعزل فطرس بمہدہ, پروردگار فطرس حسین کے جھولے سے مس ہوا تھا اور میں حسین کے ذریعے سے مس ہو رہا ہوں. اس جھولے کو اس ذریعے کے ساتھ پروردگار عالم جوڑ رہا ہے. دیکھو اگر تمہارے پاس مہد حسین نہیں ہے تو کیا ہوا, ذریعے حسین تو موجود ہے. دعا میں تعلیم اس طریقے سے دی جا رہی ہے. کیسے سمجھے جو ولایہ حسین کو نہیں سمجھ پائے, جو مقام حسین کو, یہ کلو عین باقیت یوم القیامہ. اگر روایات عجیب ہیں, اس کو تصور کرنے کی کوشش کیجئے. کبھی کبھار تنہائی میں بیٹھ کے جب اس کو تصور کر رہا ہوتا ہوں عجیب و غریب کیفیت ہو جاتی ہے. امام فرما رہے, چھٹے امام فرما رہے, تمہیں پتہ ہے ایک آنسو کی قیمت کتنی ہے, ایک آنسو کی قیمت کتنی ہے. اگر جہنم میں ڈال دی جائے, وہ ایک آنسو کو جہنم میں گرا دیا جائے تو جہنم کی ساری آنکھ ٹھنڈی ہو جائے. یعنی کیا مطلب جہنم کی آنکھ ٹھنڈی ہو جائے. پروردگار یہ جناب ابراہیم ہے, یا نارو کونی بردن و سلام الی ابراہیم, اے آنکھ ٹھنڈی ہو جا اور ابراہیم کے لیے سلامتی ہو جا. یعنی قرآن میں ایک معجزے کے طور پر بیان ہوا ہے,
کہ کتنی بڑی آگ لگائی نمرود نے، جہنم کی آگ کا تصور اس سے کہیں زیادہ. یعنی ابراہیم، جناب ابراہیم کے فضائل میں سے ایک فضیلت یہ کہ جناب ابراہیم کے اوپر جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو گئی. ارے حسین کے عزاداروں کی فضیلت عجیب عجیب. تمہاری آنکھوں میں بسا ہوا ایک آنسو جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دے جو نمرود کی آگ سے کہیں زیادہ گرم. کہ کوئی تقابل ہی نہیں ہے نمرود کی آگ کا اور جہنم کی آگ کا. میرے اور آپ کے اندر اتنی طاقت، یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ جو جلے ہوئے دل کے ساتھ ایک آنسو آ رہا ہے. تمہیں نہیں معلوم سات طریقے رونے کے؟ چھٹے امام ہر وقت ہوتا میں آپ کے سامنے روایتیں پیش کرتا، سات طریقے گریہ کرنے کے، چھٹے امام ہر طریقے کے اوپر ایک ایک فضیلت بیان کر رہے ہیں. ایسے رو گے تو دیکھو یہ ہے، ایسے رو گے دیکھو یہ ہے. اس آنسو کی قیمت کیا ہے؟ سمجھ سکے اگر اس کو ایک مثال کے ذریعے سے، بہت آسانی کے ساتھ کوشش کرتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں یہ بات پہنچ جائے. کیا ہے اس آنسو کی قیمت؟ پروردگار اس آنسو کی قیمت کیا ہے؟ آپ بڑے پریشان ہیں، مال و اسباب پروردگار آپ کا سلامت رکھے، حسین کے فرش پر آپ آئیں اپنا وقت نکال کر. یقیناً حسین کی ماں آپ کو اس وقت دعا دے رہی ہوگی، اور اس سے بڑھ کر ہمیں چاہیے کیا اس دنیا کے اندر؟ پروردگار کہہ رہے یہ دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے، تم دیکھو تو صحیح میرا حسین کیا ہے. میرا حسین ایک عظیم شاہکار ہے یار، جسے پروردگار کی توحید کا احساس ہو کہ اس کے قدرت کے اندر کیا ہے، وہ اگر کسی چیز پر رشک کرتا ہے تو حسین کو بنا کر ناز کرتا ہے. یہ کیا میرے اور آپ کے لیے معجزہ نہیں ہے کہ ہمارا تعلق اس حسین کے ساتھ ہے جو حسین کو کبھی بنا کر رش کر رہا ہے، ملائکہ کی صفوں کے درمیان یہ اعلان کر رہا ہے دیکھو یہ محمد ہے، ہاں اس کا نام میں نے اپنے نام سے نکالا. ارے نام پر رش، دیکھو یہ حسین ہے، ہاں میں حسین ہوں میں نے اسے حسین بنایا. نام پر رشک، کون سمجھے گا اس مرتبے کو؟ کون سمجھے گا اس منزلت کو؟ کون سمجھے گا اس مقام کو کہ کس جگہ پر پروردگار عالم نے حسین کو رکھا؟ اب خدا نہ کرے کسی کا مال و اسباب سامان لوٹ جائے، وہ ایک آنسو لے کر جائے کسی کے پاس، جائے کسی کے پاس، صاحب ایک کام کیجئے یہ میرے آنسو رکھ لیجئے اور اس کے عوض میں مجھے کچھ دے دیجئے. آپ کے پاس کوئی آئے یہ آنسو رکھ لیجئے اس کے عوض میں مجھے کچھ دے دیجئے، دیں گے آپ؟ دیں گے؟ بلکہ بعض اوقات تو آیت اللہ خوئی کہتے تو یہ تو بے باطل ہو جائے گی، خرید و فروخت ہی باطل ہے. کیوں باطل ہے؟ اس لیے کہ خرید و فروخت کے لیے ضروری ہے دونوں طرف سے ایسی چیز ہو کہ جس کی کوئی قیمت ہو. لہذا اگر میں نے آپ کو کہا کہ میرا آنسو رکھ لیجئے اور اس آنسو کے عوض میں مجھے اپنی گھڑی دے دیجیے، آقا خوئی کہتے ہیں بے باطل ہے. کیوں؟ اسی لیے کہ قیمت نہیں ہے آنسو کی کہ اس کے عوض میں گھڑی لی جائے. ارے بابا میرا سب کچھ لٹ چکا ہے، میں رو رہا ہوں، اس کے عوض میں تمہیں کوئی گھڑی دینے کو تیار نہیں ہے. پروردگار کہہ رہا ہے کہ چلو میں تمہارے لیے ایک گھر سجاتا ہوں، آ کر مجھے ایک آنسو دینا، ایک آنسو. کیا تھی؟ ناچیز چیز ہے، ناچیز. جس آنسو کی کوئی قیمت نہیں ہے اگر وہ حسین کے ساتھ جڑ جائے تو جنت خرید سکتے ہیں. جس کی کوئی قیمت نہیں ہے، کیا ہے اس آنسو کی قیمت؟ جس کی کوئی قیمت نہیں ہے اگر وہ حسین کے ساتھ جڑ جائے تو جنت مل جائے. اور یہی حسین کیا کہہ رہا ہے دشت بلا کے اندر، انا قتیل الابرار، اجرکم الازہار، انا قتیل الابرار، میں وہ مقتول ہوں کہ جس کے اوپر گریہ کیا جائے گا. کیا مانگا حسین نے ہم سے؟ کیا مانگا ہم سے؟ شیعتی مہما شریف تم ایشیا، جب کبھی ٹھنڈا پانی پینا اوقات کیا ٹھنڈے پانی کی؟ مولا آج آپ آئیے شہر کے رات
کراچی میں جگہ جگہ آپ کو ٹھنڈا پانی ملے, دنیا آج آپ کے نام پر ٹھنڈا پانی پی رہی ہے. حسین اتنا غریب ہو گیا شیعتی ماما شریف تو ماں ازمن فرض کروں نہیں. ارے شیو اگر کبھی ٹھنڈا پانی پیلا مجھ غریب کو یاد. او سمے تم بے غریب ان او شہید ان فندبونی, جب کسی غریب اور شہید کا تذکرہ سننا نا مجھ پر گریا کرنا. عزاداروں میں صرف تصورات پڑھوں نا تو رونے کے لیے کافی ہے. آج بھی شہر کراچی کے اندر اگر کسی کا کوئی بھی نہ ہونا تو اہدی والے کفن دے دیتے ہیں. بھائی 50 سال آپ کو زندگی گزارتے ہوئے کبھی آپ نے سنا کوئی بغیر کفن کے دفن ہوا؟ میں کہوں گا یہ کیسے مسلمان تھے. ارے زہرا کا بیٹا وہ شادی کی رات آپ کی یاد آتی ہے کہ جب آپ کی شب زفاف تھی ایک غریب دروازے پر مانگنے کے لیے آیا, آپ نے نیا جوڑا دیا تھا پرانا خود پہن لیا تھا. میں کہوں گا زہرا کربلا میں کیسے دیکھا ہوگا. ارے وہ زہرا جو اپنا نیا جوڑا کسی کو دے, اس کا غریب بیٹا زمین کربلا پر. کیا مانگا حسین نے, کیا مانگا حسین نے آخر وقت میں؟ صرف اتنا کہہ رہے تھے جب کہا نا کہ خیموں کی طرف حملہ کرو, حسین کہتے ہیں ارے تمہارا کوئی دین تو نہیں ہے مگر انسانیت تو ہے نا, مجھ حسین پر حملہ کرو میری بہنوں کو چھوڑ دو. میں کہوں گا خدیجت القبرا اسلام پر ساری دولت لٹائی تھی نا, ارے کاش کربلا کے لیے ایک چادر رکھ لیتی, علی کی بیٹی شام غریبا میں سر کو ڈال لیتی. ارے جب علی آئے زینب کہہ رہی تھی بیویوں کوئی چادر تو دے دو, کبھی باپ کے سامنے بغیر چادر کے رہ گئی, آج سر پر چادر. جب تک زندگی دے اس غم سے متصل رہنے کی توفیق نہ ہے. پروردگار مومن و مومنہ جہاں کہیں پریشان ہیں خدایا حسین کی عزاداری کے لیے ترس کرے, خدایا جو بیمار ہیں وہ حسین کی عزاداری کے لیے صحت عطا فرما دے, پروردگار جو پریشان حال ہیں اور حسین کی عزاداری برپا کرنا چاہتے ہوں گے اور حسین کی عزا کے ان کی پریشانی کو دور فرما دے, پروردگار جن کے پاس مال کی تنگی ہے خدا ان کی بھی خواہش ہوگی اپنے گھروں میں مجلس برپا کرے, خدایا حسین کے صدقے کو ان کے مال میں برکت عطا فرما دے. پروردگار کے لباس کو یہ مومن برادر محمد حسن کے جو بیمار ہیں خدایا ان کے جلد از جلد شفا کاملہ نصیب فرمائے. پروردگار کے لباس کا محمد اور محمد کا ملت کو افتراق سے محفوظ فرما, تمام مومنین اور شیعوں کو لوگ تحریر ہونے کی توفیق کی عائد فرما. پروردگار کے لباس کا محمد اور محمد اس دنیا میں زندگی دے تو محبت آل محمد میں زندگی دے, جب اس دنیا سے ہمیں اس رخصت نصیب ہو تو محبت آل محمد کے ساتھ رخصت نصیب ہو. پروردگار زمانے کے امام کے ظہور میں تعجید فرما, ہم سب کو ان کی آوان و انسان میں شمار فرما. محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.